بسم الله الرحمن الرحيم سورة شعراء آيت نمبر 153 قالوا وہ کہنے لگے انما اصل معاملہ یہ ہے کہ انت تم من المسحرے ایک سحر زدہ شخص ہو قالوا انما انت من المسحرے کہنے لگے اصل معاملہ یہ ہے کہ تم ایک سحر زدہ شخص ہو آیت نمبر 154 حالانکہ نہیں انت ہو تم الا مگر بشرنا ایک آدمی مثلنا ہم جیسے فأتیا سو لاؤ کوئی نشانی ان کنتا اگر ہو تم من الصادقین سچے ما آت الا بشر مثلنا فأت بآیة ان کنتا من الصادقین حالانکہ نہیں ہو تم مگر ایک آدمی ہم جیسے سو لاؤ کوئی نشانی اگر ہو تم سچے 155 قال صالح علیہ السلام نے کہا هذه یہ ہے ناقۃ ایک اونٹنی لہا اس کے لیے ہے شرب باری پینے کی وَلَكُمَّا اور تمہاری بھی شربا باری ہے پینے کی یوم معلوم ایک ایک دن مقرر قال هذه ناقۃ لها شرب ولكم شرب یوم صالح علیہ السلام نے کہا یہ ہے ایک اونٹنی اس کے لیے ہے باری پینے کی اور تمہاری بھی باری ہے پینے کی ایک ایک دن مقرر 156 وَلَا تَمَسُّوهَا اور مت چھونا تم اسے بِسُوءٍ برے ارادے سے فَيَأْخُذَكُم اگر ایسا کرو گے آ لائے گا تم کو عذاب یوم عظیم ایک ہولناک دن کا عذاب ولا تمسوها بسوء فیأخذکم عذاب یوم عظیم اور مت چھونا تم اسے برے ارادے سے اگر ایسا کرو گے تو آ لے گا تم کو ایک ہولناک دن کا عذاب استغفر اللہ 157 فأقروها مگر مار ڈالا انہوں نے اس کو فأصبحوا نادمین اور آخر کار پشتاتے رہ گئے فأقروها فأصبحوا نادمین مگر مار ڈالا انہوں نے اس کو اور آخر کار پشتاتے رہ گئے استغفر اللہ 158 فأخذهم اور آ لیا انہیں العذاب عذاب نے ان فی ذلك یقیناً اس میں لآیتنا ایک نشانی ہے وما كان اور نہیں ہے اکثرهم ان میں سے اکثر لوگ مؤمنین ایمان لانے والے فأخذهم العذاب
ربك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. اور آلیہ انہیں عذاب نے یقیناً اس میں ایک نشانی ہے اور نہیں ہے ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے. 159. اور بے شک رَبَّكَ لَهُوَ تیرا رب ہی ہے العزیز زبردست بھی الرحیم اور رحم والا بھی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور بے شک تیرا رب ہی ہے زبردست بھی اور رحم والا بھی. آمین. یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم. آمین. جزاک اللہ. 24/6/2022. اللہ اکبر.